बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है आप जहाँ कहीं भी हों खुशबाश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। आज की नई वीडियो में आपको वेलकम कहती हूँ। आज जिस वीडियो पे रिएक्शन देना है वो अकबरी वज़ाइफ वालों की है, जिन्हें आप लोग शेखल वज़ाइफ के नाम से भी जानते हैं। वीडियो का टाइटल है ज़िलहज की दूसरी रात का अमल, या अल्लाह या नाफी। चलिए वीडियो सुनते हैं कि ज़िलहज की दूसरी रात को कौन सा वजीफ़ा शेखल वज़ाइफ पेश कर रही हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह अलैहि वस्सलातु अलैहि। अम्मा बाद, आज ज़िलहज्जा की दूसरी रात है। ये वो मुबारक रातें हैं जिसमें अल्लाह पाक ने देना है, अता करना है, और मेरा और उसकी रहमत बहाने मांगती है कि मेरे बंदे किसी तरह मेरी तरफ मुतवज्जह हो जाए, खैरें पालें, बरकतें पालें और मुझसे अपने कशकोल भरवा लें। सारी दुनिया को देने पे आए मेरा अल्लाह, तो सारी दुनिया के ख़जाने ख़त्म नहीं होंगे। हज़रत खज़र अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या है। कश्ती में बैठे थे तो एक चिड़िया आई, उसने समंदर से पानी भरा चोंच में। तो फरमाया, मूसा मेरे पास जितना इल्म है वो ऐसे है जैसे चिड़िया की चोंच में, और अल्लाह के पास जितना इल्म है वो ऐसे है जैसे समंदर है। अल्लाह का इल्म वसी है। अगर हम अल्लाह के वसी इल्म में से खैरें पाना चाहते हैं, बरकतें पाना चाहते हैं, तो इन बकिया 9 रातें इनको कभी ज़ाय ना होने दें और इनको ज़ाय ना करें। इन 9 रातों को अपने लिए सईद और सादतमंद बनाएं, सईद और सादतमंद बनाएं, और लोगों को कहें कि लोगों ख्याल करना, इन 10 रातों की अहमियत को मेरे रब ने इतना बयान फरमाया, इतना बयान फरमाया। आखिर मेरे अल्लाह को कसम उठानी पड़ी। मेरे अल्लाह ने फरमाया, मेरे बंदों की कसम पे एतबार करते हो, मेरे रब की कसम। और रब ने इतनी ताकतवर कसम उठाई कि इन ख्याल करना, इन 10 रातों में रिस्क मांगते हो, दौलत मांगते हो, मुझे मांगते हो, मुझसे रूह की दुनिया, मन की दुनिया और जज्बों की दुनिया मांगते हो, जो चीज़ मांगते हो उससे ले लो, पर इन 10 रातों की कदर करना। ज़िलहज्जा की पहली मुबारक सादतमंद 10 रात है। आज दूसरी रात है। खुशकिस्मत और सादतमंद और मुबारक लोग होते हैं जो इन 10 रातों की कदर करते हैं और इन 10 रातों को अल्लाह के ख़जानों से मनवाते हैं। इंशाअल्लाह हम भी मनवाएंगे और खैरें पाएंगे और बरकतें पाएंगे। हम भी मनवाएंगे, दुनिया भी, आखिरत भी, रिस्क भी, इज्जत भी, सेहत भी, सुकून भी। जो लेना है अल्लाह से लेना है। तो अल्लाह कहते हैं मांगो मैं दूंगा, और उसके करीम के ख़जाने में कमी नहीं है। वो देता है और बहुत देता है, वो अता करता है और बहुत अता करता है। तो हम उसके ख़जानों से मांगेंगे। और मैंने आपको कल पहली रात में अर्ज़ किया था कि एक मुट्ठी भर शक्कर, मुट्ठी भर बाजरा और मुट्ठी भर कच्चे चावल किसी प्लेट बर्तन में ले लें। एक चीज़ ये नशीन रखें कि ये मुट्ठी भर चावल ये एक ही 10 रातों में चलेंगे, और 10 रातों के अमल के बाद फिर इनको आपने कीड़े मकोड़ों के बिलों में या परिंदों को या कहीं साफ जगह में या कहीं कब्रिस्तान में या कहीं दरख्त और पेड़ की जड़ में आपने इनको डालना है। ये 10 रातें यही एक ही चीज़ चलेगी और सारे घर की तरफ से होगा। सारे घर की नियत कर लेंगे। और हमेशा ज़िलहज्जा का नाम आते ही हज़रत इब्राहीम और इस्माइल अलैहिस्सलाम का तज़किरा होता है कि उन हस्तियों ने इस महीने में क्या कुर्बानियाँ दी थी, और उनकी कुर्बानी के लिए कुर्बानी की जाती है, उनकी कुर्बानी को सुन्नत को सामने रखते हुए। और ज़िलहज्जा का महीना आते ही हज़रत उस्मान गनी अमीरुल मोमिनीन, उनकी शहादत, और उनकी शहादत सामने आती है। मैं कि हज़रत ख्वाजा हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह एक दफ़ा बैठे रो रहे थे, तो पूछा क्यों रो रहे हैं? फरमाया बहुत शहीद हुए, उनको रोने वाले हैं, मेरे उस्मान को कोई रोने वाला नहीं है, मेरे उस्मान को कोई रोने वाला नहीं है, जिनसे अल्लाह हया करता था और जिनको हुजूर ने अपनी 2 बेटियां निकाह में दी, और जिनके बारे में क़यामत के दिन आता है कि फरिश्ते हया करेंगे, और जिनके बारे में यहाँ तक आता है कि वो जिस ज़मीन से गुजर जाते थे इतनी उनके कदमों में गिना था, और बंजर ज़मीन भी सरसब्ज़ और शादाब हो जाती थी। और कई लोग उनको बंजर ज़मीन पे मोहब्बत प्यार से, दर्द से मिन्नत करके ले जाते थे कि
کہ آپ صرف چلیں اور اس زمین پہ قدم ڈال دیں۔ آج بھی اگر کوئی غنی ہونا چاہتا ہے، مالدار ہونا چاہتا ہے، خوشحال ہونا چاہتا ہے، آپ زندگی میں کبھی 18 ذی الحج کو نہ بھولیے گا۔ اعمال کر کے نا ان کی نسلوں کو ہدیہ دیا کریں، اعمال کا ہدیہ، تسبیح، نفل، ذکر، 2 تسبیح قل هو اللہ، تلاوت، کوئی ہدیہ، کسی غریب کی مدد، ضرورت مند ایسا جو سوال نہیں کرتا، سڑکوں پہ ہاتھ نہیں پھیلاتا، وہ نہیں، سفید پوش جو سوال نہیں کرتا، وہ ہدیہ کر کے ان کی روح کو اس کا ہدیہ کیا کریں۔ میں نے اس بندے کو بڑا تونگر ہوتے، مالدار ہوتے، خوشحال ہوتے دیکھا۔ چھوٹے سے عمل میں بڑی قیمت ہے، چھوٹے سے عمل میں بڑی تاثیر ہے، اور چھوٹے سے عمل میں بڑی طاقت ہے، اور چھوٹے سے عمل میں بہت کمال ہے۔ میں نے اس بندے کو بہت باکمال ہوتے دیکھا ہے، اس کو زندگی میں برکتیں، بہاریں اور خیریں پاتے دیکھا ہے۔ عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا تصور دل کو صاف کر دیتا ہے، ان کا خیال آنکھوں میں حیا بھر دیتا ہے، ان کا خیال۔ میرے پاس ایک صاحب آئے، مجھ سے کہنے لگے آنکھوں میں حیا مل سکتا ہے؟ میں نے کہا ان 2 پیشانیوں کے درمیان، بھووں کے درمیان میں عثمان لکھا کرو، اور عثمان لکھ کے نا ایسے ایک بھوں پہ جیسے سرمے کی سلائی ڈالتے ہیں، پھر اس طرح ایسی اسی بھوں پہ یہ انگلی بس پھیر دیا کرو شہادت والی، جس شہادت کی انگلی سے عثمان لکھا ہے۔ آنکھوں میں حیا آئے گا، آنکھوں میں پاکیزگی آئے گی، اور آنکھوں میں عزت وقار آئے گا، اور یہ آنکھیں اللہ کبھی چھینے گا نہیں، یعنی اندھا نہیں کرے گا، اور ان آنکھوں کو ختم نہیں کرے گا۔ ان آنکھوں میں نور بھی رہے گا، روح بھی رہے گی، اور نورانیت بھی رہے گی، نام عثمان کی برکت سے۔ 18 ذی الحج ان کا یوم شہادت ہے۔ تو آپ کے سامنے شکر بھی ہوگی، چاول بھی ہوں گے، باجرہ بھی ہوگا، اور میں نے کل بھی عرض کیا تھا اگر ان میں سے کوئی چیز، تینوں چیزیں نہیں مل سکتی، شکر نہیں ہے تو چینی ہو جائے، جتنی بھی چیزیں میسر ہوں وہ سامنے رکھ لیں، اور 10 راتیں مسلسل وہی چیزیں سامنے پڑی رہیں 10 راتیں، اور 10 راتوں کے بعد ان چیزوں کو پھر آپ نے بلوں میں ڈال دینا ہے اور پرندوں بیزمانوں کو دے دینا ہے۔ آئیں پھر آج کا ذکر کرتے ہیں، درود پاک پڑھ کے 1 بار یا 3 بار درود پاک، اور آج کا ذکر ہے یا اللہ یا نافع، یا اللہ یا نافع، بہت ڈوب کے، بہت توجہ سے اور بہت دھیان سے۔ پھر یہ سارا پڑھا ہوا ہدیہ ہم نے حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل اور حضرت عثمان غنی کو ہدیہ کرنا ہے۔ تو ڈوب کے پڑھیں، توجہ سے پڑھیں، پھر دعا کرتے ہیں، اور ان 10 راتوں کی بہت حفاظت کیجیے گا، اور ان 10 راتوں کی بہت قدر کیجیے گا، اور 10 راتوں کے بعد جب 18 ذی الحج آئے، حضرت عثمان غنی کی، امیر المومنین کی شہادت، اس میں ان کو بہت ہدیہ کیجیے گا۔ اللہم صلی علی محمد، یا اللہ یا نافع، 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 یا اللہ یا نافع۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی۔ دعا مانگے ان لفظوں کے وسیلے سے، اس مبارک رات کی برکت اور سعادت مند رات کی برکت، انشاءاللہ دعائیں قبول اور مرادیں پوری۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک، وصلی علی المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات، یا اول الاولین و یا آخر الاخرین، یا ذی القوة المتین، یا راحم المساکین، یا ارحم الراحمین، یا اکرم الاکرمین، یا اجود الاجودین، یا ذا الجلال والاکرام۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخل الجنۃ مع الابرار، یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔
اللہ ہماری ساری ضرورتیں غیب سے پوری فرما۔ جس طرح تو نے تمنگریاں دی حضرت عثمان غنی امیر المومنین کو، ہمیں بھی تمنگریاں، خوشحالیاں، خیریاں اور برکتیں عطا فرما۔ کسی آمین کہنے والے کو سخی آقا محروم نہ فرما، سب کو اپنے خزانہ غیب سے عطا فرما۔ سب کو دنیا بھی، عزت بھی، رزق بھی، صحت بھی، برکت بھی عطا فرما، اور جو آمین کہنے والے ہیں سب کی آمین کو قبول فرما کر اے اللہ ان کی ہر مراد پوری فرما، ہر مشکل حل فرما، ہر ناکامی دور فرما، کرم فرما، رحم فرما، رحمت فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا، بن مانگے عطا، آمین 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 برحمتک۔ ناظرین، بہت زیادہ ایمان افروز ویڈیو تھی۔ جیسا کہ شیخ الوظائف صاحب نے اس ویڈیو کے اندر وظیفہ بتایا، یا نافیو یا اللہ یا نافیو کا وظیفہ بتایا، کس طرح آپ نے ڈوب کر اس وظیفے کو کرنا ہے، اللہ کے ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ یقین جانیے 1 منٹ کے لیے میرے اوپر اکت طاری ہو گئی تھی کہ اللہ ہماری مشکلات آسان فرما۔ جیسا کہ شیخ الوظائف صاحب نے ذکر کیا شروع میں خضر علیہ السلام کا، موسیٰ علیہ السلام کا ایک واقعہ شیئر کیا۔ کشتی میں بیٹھے ہوئے تھے تو ایک چڑیا آئی، اس نے سمندر سے پانی بھرا چونچ میں، تو فرمایا موسیٰ میرے پاس جتنا علم ہے وہ ایسے ہے جیسے چڑیا کی چونچ میں، اور اللہ تعالیٰ کے پاس جتنا علم ہے وہ ایسے ہے جیسے سمندر میں پانی۔ آج کی ویڈیو صرف یہیں تک، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے ریئیکشن کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔